بسم اللہ الرحمن الرحیم سیرت النبی علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ سبق نمبر انتیس ہیڈنگ ہے آفتاب رسالت قتلو علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے تمام واقعہ بیان کیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں جو عبرانی زبان جانتے تھے اور توریت اور انجیل کے ماہر تھے انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے واقعہ کی کیفیت سنی تو کہا یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر اترا تھا روایت میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈر پیدا ہوا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آپ متردد نہ ہوں اللہ آپ کا ساتھ نہ چھوڑے گا پھر وہ آپ کو ورکہ کے پاس لے گئیں انہوں نے آپ آن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے بے شبہ یہ الفاظ نکلے مجھ کو ڈر ہے لیکن یہ تردد یہ تردد یہ حیبت یہ استراب جلال الہی کا تاثر اور نبوت کے بارے گران کی عظمت کا تخیل تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا دیکھا ناموس اعظم نے کیا کہا کیا کیا مشاہدات ہوئے یہ وہ نازک باتیں ہیں جو الفاظ کا تحمل نہیں کر ہیں صحیح بخاری کتاب و تعبیر میں ہے کہ چند روز تک جب وہی رک گئی تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاتے تھے کہ اپنے آپ کو گرا دیں دفتن حضرت جبرائیل علیہ السلام نظر آتے تھے اور کہتے تھے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم واقعی اللہ کے پیغمبر ہو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت تسکین ہو جاتی تھی لیکن جب پھر وہی کچھ دنوں کے لیے رک جاتی تھی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر اپنے آپ کو گرا دینا چاہتے تھے اور پھر جی حضرت جبرائیل علیہ السلام نمایاں ہو کر تسکین دیتے کہ آپ واقعی اللہ کے پیغمبر ہیں <سلام> <سلام> حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے <وسلم> اس حدیث کے حصہ اول کی شرح میں موت رزین کا یہ اعتراض نقل کیا ہے کہ ایک پیغمبر کو نبوت میں کیوں کا شک ہو سکتا ہے اور ہو تو کسی عیسائی کے تسکین دینے سے کیا تسکین ہو سکتی ہے پھر ایک مشہور محدث کا یہ جواب نقل کیا ہے کہ نبوت ایک عمر عظیم ہے اس کا تحمل دفتن نہیں ہو سکتا اس لیے پہلے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب کے ذریعے سے مانوس کیا گیا پھر جب دفتن فرشتہ نظر آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اقتضائے بشریت سے خوف زدہ ہو گئے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسکین دی پھر جب ورکہ نے تصدیق کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا یقین ہو گیا محدث مذکور کے الفاظ یہ جی ہیں فَلَمَّا سَمِعَا قَلَامَهُ اَيْكَنَا بِالْحَقِّ وَا و تارفہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ورکہ کا کلام سنا تو آپ کو حق کا یقین آ گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا اعتراف کیا محدث مذکور اس کے بعد لکھتے ہیں کہ وہی بار بار اس لیے رک جاتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ سلم رفتہ رفتہ اس کے برداشت کرنے کے قابل ہو جائیں لیکن جب کہ میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبوت سے پہلے سفر شام میں بامقام بسرا جس درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے اس کی تمام شاخیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوک گائیں جس سے بحیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے کا یقین کیا جب کہ صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اس پتھر کو پہچانتا ہوں جو نبوت سے پہلے مجھ کو سلام کیا کرتا تھا جب صحاہ میں موجود ہے کہ نبوت سے پہلے فرشتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ چاک کیا اور جسمانی علائش نکال کر پھینک دی تو خود ان روایتوں کے روایت کرنے والے کیوں کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ فرشتہ کا نظر آنا ایسا واقعہ تھا جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر خوف زدہ ہوتے تھے کہ ایک دفعہ تسکین ہو کر بھی بار بار اضطراب ہوتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آپ کو پہاڑ پر سے گرا دینے کا ارادہ کرتے تھے اور بار بار حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اطمینان دلانے کی ضرورت ہوتی تھی کیا اور کسی پیغمبر نے بھی ابتدائی وحی میں کبھی شک کیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخت سے آواز سنی کہ میں خدا ہوں تو کیا ان کو کوئی شبہ پیدا ہوا حافظ ابن حجر وغیرہ کی پیروی کرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہم کو پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ خود اصل روایت باسند مرفوع متصل ہے یا نہیں یہ روایت امام زہری کے بلاغات میں سے ہے یعنی سنت کا سلسلہ زہری تک ختم ہو جاتا ہے اور آگے نہیں بڑھتا چونچہ خود نے بخاری نے تصریح کر دی ہے یہ ظاہر ہے کہ ایسے عظیم و شان واقعہ کے لیے سنت مکتو کافی نہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرض نبوت ادا کرنا چاہا تو سخت مشکلیں پیش نظر پیش نظر تھیں اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرض اسی قدر ہوتا کہ مسیح علیہ السلام کی طرح صرف تبلیغ دعوت پر اکتفا فرمائیں یا حضرت کلیم اللہ کی طرح اپنی قوم کو لے کر مصر سے نکل جائیں تو مشکل نہ تھی لیکن خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا کام خود سلامت رہ کر عرب اور نہ صرف عرب بلکہ تمام عالم کو فروغ اسلام سے منور کر دینا تھا اس لیے نہایت تدبیر اور تدریج سے کام لینا پڑا سب سے پہلا مرحلہ یہ تھا کہ یہ پرخطر راز پہلے کس کے سامنے پیش کیا جائے اس کے لیے صرف وہ لوگ انتخاب کیے جا سکتے تھے جو فیض جاب سے صحبت رہ چکے تھے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق و عادات کی تمام حرکات و سکنات کا تجربہ ہو چکا تھا جو پچھلے تجربوں کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدق, کا صدق دعویٰ کا قطعی فیصلہ کر سکتے تھے یہ لوگ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ علیہ و کی حرم محترم تھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے آپ صلی اللہ علیہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش تربیت میں پلے تھے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام اور بندہ خاص تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو برسوں سے فیض جاب خدمت تھے سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ پیغام سنایا وہ سننے سے پہلے مومن, مومن تھیں پھر اور بزرگوں کی باری آئی اور سب ہمتن اعتقاد تھے ملین اللہ, اللہ حافظ